حضور نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۂ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے پڑے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا و مولانا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و نبی کریم و بارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کچھ کرے اپنے یار کی باتیں. حضور ازری میاں رحمتہ اللہ علیہ کی نعت پاک ہے. آپ آزاد جو ہے داد التیجین سے نوازے اور سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کہے کہے کچھ کرے اپنے یار کی باتیں. کچھ کرے اپنے یار کی باتیں. کچھ دینے دار کی باتیں. کچھ دینے دار کی باتیں. ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں. ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے اب یہ کیا ہے یار کی باتیں. اب یہ کیا ہے یار کی باتیں. میں بھی گزرا ہوں دور غربت سے. میں بھی گزرا مت سنا مجھ کو پیار کی باتیں. مت سنا مجھ کو پیار کی باتیں. ہر گھڑی وجد میرا ہو اختر. ہر گھڑی وجد میرا ہو اختر. کیجئے اس دیار کی